अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा बख्श। रिपोर्ट कार्ड में खुश आमदीद। गुज़िश्ता रोज कौमी असेंबली के इजलास के मनाजिर हो नहीं सकता किसी ने अब तक देखे ना हो। हुकूमत और अपोजिशन अरकान के दरमियान हाथापाई हुई। लड़ाई का आगाज शाह महमूद कुरैशी की जानिब से वजीर आजम के खिलाफ नारे लगवाने के बाद हुआ। तहरीक इंसाफ के रुकन जो थे कौमी असेंबली के शहरयार आफरीदी, मुराद सईद, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी से दस्तो गिरेबा हो गए, जिसके बाद पूरा ऐवान मछली मंडी का मंजर पेश करने लगा। हुकूमत और अपोजिशन दोनों जानिब से एक दूसरे को इस वाक़े का जिम्मेदार ठहराया गया। आज स्पीकर अय्याज सादिक की क़यादत में पार्लिमानी रहनुमाओं के साथ एक अहम इजलास हुआ। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस इजलास में यह तय न हो सका कि इस पूरे वाक़े का जिम्मेदार कौन था। ताहम स्पीकर सरदार अय्याज सादिक की जानिब से यह जरूर कहा गया कि अगर समझा जाता है कि वो गैर जानिबदार नहीं और अरकान पार्लियामेंट ऐसा समझते हैं तो वो मुस्ताफी होने के लिए तैयार हैं। स्पीकर के ख्यालात अपनी जगह, मगर सबसे अहम सवाल और एक अहम बात जो इस पूरी सूरत हाल में सामने आई वो ये रही कि तहरीक इंसाफ और हुकूमती अरकान के दरमियान जो हाथापाई हुई, जो मेन कैरेक्टर सामने आए शहरयार आफरीदी, आखिर वो किस हैसियत से कौमी असेंबली में मौजूद थे। क्योंकि गुज़िश्ता रोज की हंगामा आराई और पूरी सूरत हाल के बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक बयान आज सामने आया है, जो बयान ये बता रहा है कि शहरयार आफरीदी उन 20 अरकान कौमी और सूबाई असेंबली में शामिल हैं जो 15 अक्टूबर से अपने असासे जमा ना करवाने के बायस मुअत्तल हैं। साबिक स्पीकर हामिद नासिर चट्टा के मुताबिक मुअत्तल रुकन जो है वो शिरकत नहीं कर सकता और उसकी शिरकत इजलास में गैर कानूनी है। दूसरी जानिब पीटीआई के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ये कहते हैं कि हमला भी हम पर हुआ और हमें ही मुअत्तल कर दिया जाए, ये दुरुस्त नहीं। अगर इस वाक़े के बाद शहरयार आफरीदी की रुकनियत मुअत्तल की गई तो फिर पीर का इजलास नहीं होगा। इसी मामले पर सवाल रखेंगे पैनल के सामने कि क्या सूरत हाल रही। वो लोग असेंबली में मौजूद थे, खुद कानून बनाने जाते हैं, वो खुद कानून की कितनी पासदारी करते हैं और कानून को कितना समझते और जानते हैं। पैनल में हमारे साथ शामिल हैं कराची स्टूडियो में मजहर अब्बास, लाहौर स्टूडियो में हफीजुल्लाह नियाजी, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ हैं इरशाद भट्टी, अमजद शुएब, सलीम साफी और बाबर सत्तार साहब। रिपोर्ट कार्ड का पहला सवाल आप सबके लिए कुछ इस तरह से, मुअत्तल रुकनियत के बावजूद शहरयार आफरीदी की असेंबली में मौजूदगी कसूरवार कौन है? दो ऑप्शंस आपके सामने, स्पीकर कौमी असेंबली या फिर शहरयार आफरीदी खुद। बाबर सत्तार साहब, सबसे पहले आप हमें लीगल पॉइंट ऑफ व्यू भी इस पे दीजिएगा। आयशा, देखिए, स्पीकर कस्टोडियन है हाउस के, सो अल्टीमेटली उसे मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी है, लेकिन मेरे ख्याल से ये आपका सवाल बिल्कुल इररेलेवेंट है। और उसकी वजह यह है कि अगर उन्होंने अपने असासों की तफसील फर्ज कर लेते हैं जमा कराई होती और वो मुअत्तल ना होते तो फिर क्या कल का वाकया ना होता। सो कल के वाकये का असासों के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। वो बिल्कुल अलग डिबेट है कि असासों की डिटेल जमा कराते हैं नहीं कराते, और इस पर हमने कई दफ़ा बात की है कि जो कैंपेन फाइनेंस है उसकी रिफॉर्म कैसे होनी चाहिए, ये ऑडिट होना चाहिए नहीं होना चाहिए। यहाँ तो सवाल ये है कि क्या वजह बनी, और भी कुछ सोसाइटीज हैं ऐसी, और पिछले 2 दिन से मीडिया दिखा रहा है जहां पे पार्लियामेंट्स के अंदर ये चीजें नजर आती हैं। और मेरा ख्याल है कि उन चीजों को डिबेट करने की जरूरत है कि क्या एनवायरनमेंट है, ये क्या पॉलिटिकल क्लाइमेट है और ये क्या कल्चरल एनवायरनमेंट है जिसमें आप हाथापाई पे उतरते हैं। और ये खाली पार्लियामेंट की बात नहीं है, ये आपको सड़कों पे नजर आता है। 2 गाड़ियां आपस में टकराती हैं, किसी की गलती होगी लेकिन निकल के हाथापाई होती है। रोड रेज, बाकी दुनिया में भी रोड रेज है लेकिन निकल के हाथापाई नहीं होती। एक तो कंसेप्चुअली मुझे लगता है एज ए लॉयर कि एक असॉल्ट का कॉन्सेप्ट है। किसी ने आपको गाली दी, आप उसे आगे से मुक्का नहीं मारते, क्योंकि अगर आप मुक्का मारेंगे तो फिर वो असॉल्ट की डेफिनेशन में आता है, वो एक क्रिमिनल ऑफेंस है। लेकिन हम जस्टिफाई करेंगे कि इसने मुझे गाली दी थी इसलिए मैंने मुक्का मार दिया आगे से। जुबान का जवाब हाथ से देना ये बिल्कुल जस्टिफाइड है हमारे कल्चर में। पॉलिटिकल कल्चर में मुझे लगता है कि देखिए, यानी ये किस किस्म का आपकी लॉयल्टी है अपने पार्टी हेड्स के साथ। आप डिसएग्री कर सकते हैं, कुछ और कर सकते हैं, लेकिन ये किस किस्म की पोलराइजेशन है कि आप अपने पार्टी हेड की लॉयल्टी के पीछे एक दूसरे अपनी सारी तहजीब छोड़ के गुथम गुथा होने के लिए तैयार है। ये इसका दूसरा एस्पेक्ट है। और तीसरा एस्पेक्ट ये है कि ये किस लेवल की इंटॉलरेंस है, और ये हमें पॉलिटिकल पोलराइजेशन सारे मुल्क में इस वक्त नजर आ रही है कि जिसमें आप अगर किसी के साथ डिसएग्री करते हैं तो आप रवादार नहीं है उसकी आर्गुमेंट सुनने के लिए भी। आप उसका भी जवाब देंगे और फिर आप उसे कंडेम कर देंगे, आप उसे एलिगेशन में इंप्यूट कर देंगे, आप कहेंगे इसका कैरेक्टर ठीक नहीं है। तो ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की हमारे मुआशरे में और हमारी पार्लियामेंट के अंदर गुंजाइश बड़ी कम हो रही है। ठीक, अच्छा बाबर साहब, आपने और एंगल से बात की। सवाल रखने का मकसद ये था, गुज़िश्ता रोज हमने सवाल में ये सब क्यों हुआ पर बात की थी, हमें टाइम कम मिला लेकिन पैनल ने इस पर बात जरूर की थी कि वाकया असेंबली में क्यों हुआ। सवाल इसलिए रखा
کہ اگر کوئی رکن معطل ہے تو وہ کس طرح سے اسمبلی کے اجلاسوں میں شرکت کر رہا ہے، اس کے لیے ذمہ دار کون؟ وہ رکن خود کے اس نے سمجھ نہ آنے دی کسی کو، یا پھر کسٹوڈین آف دا ہاؤس کی جن کی ذمہ داری ہے کہ وہ قانون کے مطابق اسے چلائیں؟ کیونکہ استعفے دیے گئے جماعتوں کی جانب سے، لیکن اسپیکر نے استعفے قبول نہیں کیے. دکھائی نہیں دیتا کہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس قوانین کے مطابق اس ہاؤس کو اس طریقے سے چلا رہے ہیں جو چلانا ضروری. آپ کوئی آپشن نہیں لینا چاہ رہے؟ میں صرف سوال رکھنے کی وجہ کو کلیریفائی کر رہی تھی. آپ آپشن نہیں لے رہے اس پہ؟ جی میں نے کہا سپیکر ریسپانسبل ہے الٹیمیٹلی، ٹھیک، وہ سپیکر کسٹوڈین ہے گھر کے، سٹارٹ یہاں سے ہوا. مظہر عباس صاحب. جی بالکل میں بابر صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں. دیکھیے جب آپ آتے ہیں، دستخط کرتے ہیں، اس کے بعد آپ جو ہے وہ اسمبلی کے اندر جاتے ہیں، اس دوران آپ کو یہ انٹیمیٹ کرنا جو ہے، اول تو پہلے ہی انٹیمیٹ کرنا چاہیے کہ کیا الیکشن کمیشن نے انٹیمیٹ کیا اس ممبر کو کہ آپ جو ہے سسپینڈ ہو گئے ہیں اس وجہ سے. پھر دوسرا مرحلہ آتا ہے جب اسپیکر انٹیمیٹ کرتا ہے کہ جی آپ کی ممبرشپ الیکشن کمیشن نے سسپینڈ کر دیا انٹل انلیس آپ یہ چیزیں کلیئر نہیں کریں گے. اس کے باوجود اگر وہ آ کے اسمبلی کا سیشن اٹینڈ کر رہا ہے اور وہاں بیٹھ گیا ہے، اور ایون بیٹھنے کے بعد بھی اسپیکر ان کو انٹیمیٹ نہیں کر رہے کہ آپ کی ممبرشپ تو سسپینڈ ہے، آپ نہیں بیٹھ سکتے، تو میرا خیال ہے اس کے بعد یہ جو آفٹر افیکٹس آ رہے ہیں کل کے ہنگامے کے بعد، یہ ایسا لگ رہا ہے جیسے وکٹمائزیشن ہے. حالانکہ اس میں اسپیکر کا کوئی قصور نہیں ہے اس لحاظ سے اگر ہم دیکھیں، لیکن ان کا بیٹھنا پروسیڈنگز، اور آج سے نہیں 15 اکتوبر سے، یعنی 15 اکتوبر کے بعد کئی سیشنز ہو گئے، کسی نے ان کو انٹیمیٹ نہیں کیا. اور صرف یہی نہیں، جہاں تک میری اطلاعات ہیں، جن اراکین کو سسپینڈ کیا گیا ہے شاید ہی کوئی رکن ہو جس نے سیشن اٹینڈ نہیں کیا ہو، قومی یا صوبائی اسمبلی کا. نصرت سحر کا نام بھی شاید اسی میں شامل ہے. تو سوال یہ ہے کہ اسپیکرز کیا کر رہے ہیں؟ اور الیکشن کمیشن اگر انٹیمیٹ کر رہا ہے اور اسپیکر کے آفس کو یہ پتا ہے، چاہے وہ قومی اسمبلی کا ہو یا صوبائی اسمبلی کا ہو، وہ اگر انٹیمیٹ نہیں کر رہا تو پھر ذمہ داری تو ظاہر ہے اسی کی ہے، کسٹوڈین کی ذمہ داری ہے، 100% اسپیکر کی ذمہ داری ہے، اس ممبر کی ذمہ داری نہیں ہے. کیونکہ اگر اسے پتا بھی ہے کہ میں انڈر سسپینشن ہوں اور اس کے باوجود وہ جا رہا ہے اور آرام سے دستخط کر رہا ہے اور اس کو یہ الاؤ کیا جا رہا ہے، تو وہ تو جائے گا. تو آپ اسے روک نہیں رہے ہیں، اس لیے ذمہ دار جو ہے وہ اسپیکر ہیں اس کے. اور میرا خیال ہے اس چیز کو آئندہ کے لیے ضروری بنانا چاہیے کہ اگر کسی کی ممبرشپ الیکشن کمیشن معطل کر رہا ہے تو پھر اگر وہ سیشن اٹینڈ کر رہا ہے تو میرا خیال ہے اسپیکر از ریسپانسبل. صافی صاحب بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی آج ہی خبر سامنے آ رہی ہے، بے شک پہلے کہیں اطلاع دی گئی ہو یا انہوں نے نوٹیفیکیشن دیا ہو کہ جی ان صاحب کی رکنیت معطل ہے، وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ میری رکنیت معطل نہیں، میں گوشوارے 2 نومبر کو دے چکا، نہ ہی مجھے کوئی نوٹس موصول ہوا. اور آج ہی اسپیکر اسمبلی یہ بات کر رہے ہیں کہ وہ تو ایوان میں اجنبی ہیں کیونکہ ان کی رکنیت معطل ہے. یہ سب کچھ اچانک آج سامنے آنا شروع ہوا. اس سے پہلے نہ وہ جانتے ہیں، شہریار آفریدی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی رکنیت معطل ہے، نہ اسپیکر صاحب جانتے ہیں، نہ الیکشن کمیشن ایکٹیو ہوا کہ اگر ایک رکن کی رکنیت نہیں ہے، وہ اہل نہیں ہے جانے کا، تو کس طرح سے اسمبلی اجلاس میں شرکت کر رہا ہے. مطلب لگتا ہے ایسا کہ کسی کو بھی علم نہیں کیا ہو رہا ہے، یا پھر کہیں قانون ہی نہیں. کوئی آپشن کیا لیں گے؟ مجھے ہنسی آتی ہے جب اس اسمبلی میں کھڑے ہو کے کوئی کہتا ہے کہ اس ایوان کا تقدس اور وقار، اور پھر یہ پی ٹی آئی والے بھی آ کے کہتے ہیں کہ جی ایوان کو اہمیت دینی چاہیے اور اس کا تقدس پامال ہوا، یہ سب کچھ. دیکھیں یہ جو میں عرض کرتا رہتا ہوں نا کہ سیاست کے سینے میں دل پہلے سے نہیں تھا، لیکن اب یہ جو دور آ گیا ہے، اب سیاست کی آنکھ میں کوئی شرم اور حیا بھی نہیں رہی، اس سے بھی وہ محروم ہے گیا. پہلے آپ دیکھیں اسپیکروں کا، میں نے جب صحافت شروع کی، ہدایت اللہ چمکنی صاحب کے پی اسمبلی کے اسپیکر تھے، وہ اسی دن استعفیٰ دے دیتے تھے پارٹی کی ممبرشپ سے بھی، اور ہم نے کبھی پھر ان کو اے این پی کی تقریب میں یا کسی حکومتی تقریب میں نہیں دیکھا تھا. آج کل آپ دیکھیں اسپیکرز، ایاز صادق صاحب اپنی حکومت کے ترجمان ہیں، اسد قیصر صاحب آ کے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے دوسری قومی اسمبلی کو گالیاں دیتے تھے، اس کے بعد بھی وہ اسپیکر ہے. سندھ اسمبلی کے اسپیکر کو دیکھیں. ایک تو اس حساب سے آپ دیکھیں. دوسرا، یہ اسمبلی تو اس دن جعلی اور ڈسکریڈٹ ہو گئی تھی جس دن اس کے کچھ لوگوں نے ان کو جعلی کہا تھا. اور پھر مثلا رولز میں بالکل واضح ہے کہ ایک ممبر اتنے دنوں کے بعد غیر حاضری کے بعد ممبر نہیں رہ سکتا. اب یہاں پہ
جو کئی درجن ایم این ایز ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو قانونی اور اخلاقی لحاظ سے ممبر ہی نہیں ہے. یہ معطلی تو بات کی بات ہے. وہ غیر حاضر معینہ مدت سے زیادہ رہے ہیں, انہوں نے استعفے دیے ہیں اور استعفے واپس نہیں لیے ہیں. دونوں حساب سے وہ اس اسمبلی کے اخلاقی اور قانونی ممبر نہیں ہے. اب وہ غلطی بھی کسی اور نے نہیں کی. سوال یہ کہ اسپیکر نے اور ان کی حکومت نے نہ صرف یہ کہ ان کو اس کے بعد آنے کیوں دیا, بلکہ ان کی منتیں بھی کی. آج خواجہ آصف صاحب کا میں نے انٹرویو ریکارڈ کیا, اب سے تھوڑی دیر پہلے اس کی ایک خبر چلی بھی. خواجہ آصف صاحب بھی کہتے ہیں کہ یہ لوگ اسمبلی کے ممبر نہیں ہیں, یہ تو استعفے دے چکے ہیں. لیکن خواجہ آصف صاحب ہی کی حکومت نے ان کو اسمبلی میں واپس لایا تھا. نہ صرف یہ, بلکہ یہ دیکھیں ان لوگوں نے استعفے دیے تھے 22 اگست 2014 کو, بالکل واپس آئے ہیں سر جھکا کے 6 اپریل 2015 کو. یہ جو 8 مہینے کی انہوں نے حرام تنخواہیں بھی اس میرے اور آپ کے ٹیکس کے خزانے سے ان کو دے دی, اسی اسپیکر نے دے دی. بالکل. اور وہ جو اس دوران کی مراعات تھی باقی چیزیں, اور اس دوران انہوں نے استعفے بھی دیے تھے, اس اسمبلی کو گالیاں بھی دے رہے تھے, اور وہاں پہ پارلیمنٹ لاجز میں یہ بیٹھے بھی تھے. اب جو یہ اسپیسیفک معاملہ ہے اس کا ذمہ دار تو 100% اسپیکر صاحب ہے, کیونکہ اگر وہ معطل تھے تو معطلی کے بعد ان کو اسمبلی میں بیٹھنے کیوں دیا گیا تھا. ٹھیک. نیازی صاحب آپ کی جانب آئیں گے. بات ہو رہی ہے اسپیکر صاحب کے کردار کے اوپر بھی, تو لیکن پی ٹی آئی کے وہاں سے کہا جا رہا ہے کہ اگر رکنیت معطل کی تو پھر کوئی اجلاس نہیں ہوگا پیر کو. یعنی کہ ایک عادت سی ہو گئی کہ قانون کی کہیں ضرورت نہیں, اگر پہلے استعفے وقت پہ قبول کیے جاتے, جس طرح صافی صاحب ذکر کر رہے ہیں کہ 6 سے زائد ماہ تک وہ استعفے نہ قبول ہوئے, تو اب پتہ ہے کہ استعفہ دیں یا نہ دیں, آپ ایک بار چلے گئے اسمبلی میں تو پھر اسمبلی آپ کی آپشن. دیکھیں عائشہ, میرا خیال میں اگر تو وہ الیکشن کمیشن نے ان کی جو رکنیت بفرض مال سسپینڈ کی ہوئی ہے, جو 3 مہینے پہلے میرے 15 اکتوبر کو کی تھی, اور جو انہوں نے اپنی ڈیٹیلز نہیں تھی اپنی ایسٹس کی اور باقی چیزوں کی, تو اس کے اوپر انہوں نے بہت سارے ممبرس کی تھیں. شاید باقیوں نے دے دی ہے, جو مجھے تاثر ملا آج کی خبر سے کہ باقیوں نے دے دی, اور انہوں نے صرف خالی نہیں دی, بلکہ یہ خبر بھی یہی آئی ہے. انہوں نے کہا جی کہ وضاحت سے کہ یہ انہوں نے خالی نہیں دی, جبکہ وہ کہہ رہے میں نے دی ہے. اس بحث سے شاید یہ بھی خبر ہے منیار صاحب کہ شاید آج انہوں نے دے دی ہے. اچھا, اب یہ اس سے قطع نظر میں سمجھتا ہوں کہ دونوں ہی ذمہ دار ہیں. شہریار افریدی ماشاءاللہ میرے بالکل چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں, بہت ہی ایک مجھے تو بلکہ کل واقعہ دیکھ کے افسوس ہوا ہے کہ میں یہ آخری چیز جو میں شہریار افریدی کو انوالو دیکھنا چاہتا تھا. تحریک انصاف نے سرپرائزنگلی پچھلے 2-3 دنوں سے ایک ان میں اگریسو جو پوسٹر ہے یا رویہ ہے وہ تو انہوں نے بڑے عرصے سے اپنایا ہوا ہے, اور وہ ہر وقت اس کے پینترے بدل کے کبھی وہ لاک ڈاؤن کرتے ہیں, کبھی وہ اٹیک کرتے ہیں, کبھی وہ ڈی گراؤنڈمنٹ میں آتے ہیں, پرائم منسٹر ہاؤس میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں, پارلیمنٹ کو تاراج کرتے ہیں, پی ٹی وی کی اینٹ سینٹ پہ جاتے ہیں, بلز نہیں دیتے, وہ ٹول پلازا کو انہوں نے وائلیٹ کیا. ساری باتوں کے بعد لگتا ہے اگریشن ہوتا, لیکن یہ 3-4 دنوں سے انہوں نے یہ نیا طریقہ کیا ہے کہ اب اس کو اسمبلی کے اندر میدان جنگ بنایا جائے. اور انہوں نے عمران خان نے جیسے کل بھی تھوڑا سا اجمالاً ذکر ہوا کہ قصور کے اندر کہا تھا کہ ہم وہاں جا کے اسمبلی میں ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں نواز شریف سے, اور پھر شاہ محمود قریشی نے جیسے وہ کہتے ہیں شاہ سے زیادہ مصائب جو وفادار ہوتے ہیں, تو وہ وفاداری جو ہماری سیاست میں ساری پارٹیوں میں یہی کچھ ہے, وہی کچھ انہوں نے اس کا مظاہرہ کیا. اب صورتحال یہ ہے کہ بنیادی طور پہ اگر انہیں ایسٹس نہیں دیے تو شرم کی بات ہے تحریک انصاف کے لیے, کیوں تحریک انصاف کا ترہ امتیاز ہی تھا. اسی کا تو کلیم کر رہے تھے کہ ہم نے تو یہ اپنے سارے بندوں کے ایسٹس اپنی ویب سائٹ میں پوسٹ کر دیے ہیں. یہ الیکشن سے پہلے کی بات ہے, 2012 کی میں بات کر رہا ہوں. عمران خان نے خود پریس کانفرنسز کی, سارے لیڈرز نے کی. اس کا 2013 ہے, انہوں نے کہا ہمارے سارے ممبرز کو ہم نے پابند کر دیا کہ وہ اپنی تفصیلات جو ہے اس کو پوسٹ کرے. اگر وہ نہیں کی ہوئی تو شرم کی بات ہے. اخلاقی طور پہ میں تو سمجھتا ہوں ذمہ دار کو ہو یا نہ ہو, لیکن تحریک انصاف کا اخلاقی دیوالیہ پن جو ہوا ہے اس کے اندر یہ ایک مزید آشکار ہوئی ہے چیز. نیازی صاحب دونوں کو ذمہ دار سمجھ رہے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب کسے ذمہ دار سمجھیں گے اگر معطل رکن قومی اسمبلی میں موجود ہے اور اجلاس میں شرکت کر رہا ہے, اسپیکر صاحب یا وہ رکن خود؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پوری جماعت کو اخلاقی دیوالیہ پن کا شکار قرار دینا یا یہ اخلاقی طور پہ وہ دیوالیہ پن کا شکار ہیں, بالکل ٹھیک نہیں ہے. میری اپنی رائے ہے, آپ اپنی رائے دیں, اپنی رائے دیں, میری رائے کو میں نہ دخل جو کچھ اسمبلی میں ہوا نہیں رائے آپ کی رائے ہے, آپ کہہ سکتے نہیں ہیں, آپ کہہ دیں, ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ.
जी भट्टी नहीं साहब नहीं, continue राय कीजिए। में दुश्मनी नहीं, एक क्वेश्चन पहले जो कुछ वो ज्यादा जानते हैं, वो ज्यादा रहे हैं पहले PTI पहले में। जो कुछ पहले है तो जो कुछ असेंबली में हुआ, मेरा ख्याल है कि बहुत वो है, जैसे कहते हैं ना, बहुत देर कर दी मेहमान आते आते, क्योंकि दोनों तरफ के तर्जमान सुप्रीम कोर्ट के बाहर हो या कोई टीवी चैनल हो या रेडियो हो या कहीं भी हो, तो वो जो अंधाधुंध फायरिंग कर रहे थे, और वो फायरिंग अंधाधुंध ऐसी करते थे कि मुझे वो पुलिस में पुलिस भर्ती हो रही थी तो वो अंधा एक याद आता है कि जो वहाँ भर्ती होने चला गया, तो उससे जब वो भर्ती होने वालों ने पूछा कि तुम किस लिए आए हो, तो कहता है कि मैं भर्ती होने के लिए आया हूँ। उसने कहा कि तुम क्या करोगे, कहता है जी मुझे रख लो कि मैं अंधाधुंध फायरिंग करूंगा। तो ये बिल्कुल अंधाधुंध फायरिंग थी जिसका ये अंजाम यही होना था। दूसरी बात ये है कि जब इलेक्शन कमीशन ने किसी मेंबर की रुकनीत मुअत्तल कर रखी हो तो फिर तो ये इखलाकी जिम्मेदारी उसकी बनती है कि वो असेंबली में ना आए, लेकिन चूंकि हमारी सियासत हर इखलाकियात अब पार कर चुकी है, अब उसका कोई लगता नहीं है कि कोई उसमें इखलाकी तौर पे रह गया हो, खा वो हुकूमती पार्टी हो खा वो अपोजिशन की पार्टी हो, दोनों तरफ से लगता है कि अब वो आखिरी हदों पे आ गए हैं। तो ये कोऑर्डिनेशन होना चाहिए था बिटवीन इलेक्शन कमीशन और असेंबली में, और इनका कोऑर्डिनेशन का आप हाल देखें कि एक ने रुकनीत मुअत्तल की, दूसरे ने उसको असेंबली में आने दिया, एक वो अजनबी थे वो जो असेंबली में आ गए। तो मेरे ख्याल से जो अयाज सादिक साहब इसके पूरे जिम्मेदार हैं कि उनको और उनके सिस्टम को रोकना चाहिए था कि ये शहरयार अफरीदी साहब ना आते या वो इस सतह पे ना पहुंच पाते या इस लड़ाई में हिस्सा नहीं लेते, लेकिन अगर शहरयार अफरीदी ना होते तो उसकी जगह कोई दूसरा हो जाता। मगर बात ये है कि ये स्पीकर कौमी असेंबली इसके जिम्मेदार है। ठीक, स्पीकर कौमी असेंबली की बात करें, लेकिन साथ साथ रुकन के खिलाफ ट्रेड एसोसिएशन के ज्यादा अच्छे कवायद और ज़वाबित होते हैं, हर कोई उसमें इसी तरह बिन बुलाया नहीं आ सकता। ये कैसे कस्टोडियन है इस असेंबली के कि उसमें दर्जनों लोग मुस्तफी शुदा बैठे हुए हैं, फिर उसमें कभी मुअत्तल लोग आके बैठ जाते हैं। इस न स्पीकर को कस्टोडियन कहना चाहिए इस ईवान का, और मेरे ख्याल में न ये असेंबली की तारीफ भी पूरी उतरती है। इससे तो गवाल मंडी के वो माले की तंजीम अच्छी होगी, उसके भी कुछ कायदा ज़ाब्ता होता है। साफी साहब फिर बात कर रहे हैं कि क्यों नहीं वहां पर कवानीन, और जिस तरह अभी अमजद साहब इरशाद साहब बात करते हैं, अमजद साहब आपकी जानिब आएंगे, वो जब ये कह रहे हैं कि इखलाकी तौर पर तो उन्होंने बात की, लेकिन अगर ये शहरयार अफरीदी ना होते तो कोई और होता। यानी कि लड़ाई झगड़ा तो हम देखते ही देखते हैं, असेंबलीज में नजर आता है और ये बाहर की असेंबलीज में भी दिखाई देता है, लेकिन जहां कवानीन की बात की जाए कि अगर एक मुअत्तल रुकन वहां जा रहा है तो फिर सवाल उठता है। आप किसे कसूरवार समझते हैं इसमें, अमजद साहब? देखिए, मुअत्तल रुकन से पहले भी अगर आप बात देखें तो शायद खाकान अब्बासी का कोई काम नहीं था कि जाके वो चुप कराने जाते, वहां पे भी कंट्रोल करना सिचुएशन का ये जिम्मेदारी थी स्पीकर की, और स्पीकर साहब की बजाय जाके तो ये हजरात उठे नून लीग के लोग, चुनाचे एक सिचुएशन उसकी शक्ल आपने देखा कैसी तकलीफदेह बनी। अब बात यह है कि उस जो खबर आई थी उस वक्त उसमें यह था कि 20 लोगों की रुकनीत मुअत्तल की गई है, और वो 20 के 20 जो हैं उन्होंने अपने गोशवारे जमा नहीं कराए। अब 20 के 20 में से हो सकता है किसी ने बाद में करा दिया, लेकिन अगर बाकी के लोग भी बैठे हुए हैं पार्लियामेंट में, हमारी असेंबली में बाकी के लोग भी बैठे हुए हैं, तो फिर हमारे स्पीकर को आज याद आया सिर्फ एक आदमी को सिंगल आउट करना। मेरा ख्याल अगर तहकीकात की जाए अमजद तो साहब, ये कोई और 20 लोग जो भी है ना होंगे सिर्फ जो कौमी बैठे हुए असेंबली के वहां लिए, सूबाई और कौमी असेंबलियों को मिलाकर 20 लोग हैं। लेकिन इसमें हमारी कौमी असेंबली में भी इनसे ज्यादा कोई ना कोई और होंगे ना। अगर नहीं है तो तब भी ये एग्जीक्यूट करना एक ऑर्डर को अगर इत्तला देता है इलेक्शन कमीशन तो वो स्पीकर को ही देता है ना, इंडिविजुअल को फॉर एग्जांपल नहीं मिली तो स्पीकर उसको एग्जीक्यूट कराता। अगर आज कोई भी वहां पे ऐसा शख्स पाया जाए जो असेंबली का मेंबर भी नहीं, अंदर जाने का भी नहीं, वो गैलरी में बैठा है या कहीं और बैठा निकले तो बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैब्स उसको करार देते हैं, और आप देखेंगे कि पार्लियामेंट के गार्ड्स आके उठा के उसको बाहर फेंकेंगे। तो यहां एक मेंबर जिसको आप कह रहे हैं कि इसकी मुअत्तल है, मेंबरशिप ही मुअत्तल है, तो उसको किसी ने नोटिस ही नहीं किया 15 अक्टूबर से लेकर आज दिन तक। इसका मतलब ये है कि ये स्पीकर साहब जो हैं वो भी शायद मेरा ख्याल अपना काम नहीं कर रहे। फिर आप देखिए कि मिन्नत करके इनके पीटीआई के लोग जो हैं वो एक्चुअली इस्तीफा दे चुके थे, उनको लेके आए, फिर इसी तरह एमक्यूएम वालों को लेके आए। एमक्यूएम के इस्तीफे तो बिल्कुल नामंजूर करने का तो कोई तुक ही नहीं बनता था, उन्होंने तो सब ने आके खुद पेश किए। तो ये खुद भी असेंबली को चलाना चाहते हैं टोटली अपनी ख्वाहिशात और मर्जी के मुताबिक, मिन्नत समाजत करके वापस ले आते हैं लोगों को। तो मैं समझता हूँ ये सारा जो भी असेंबली में जो कुछ भी हो रहा है इसकी जिम्मेदारी हमारे स्पीकर के ऊपर है। उनकी हैंडलिंग मेरा ख्याल है यकतरफा है, कमजोर है और पार्टीजन है।
स्पीकर साहब पर जिम्मेदारी डाल रहे हैं अमजद शुएब साहब भी कि अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक चलाना चाहते हैं, उनकी हैंडलिंग नहीं जिस तरह से होनी चाहिए। हमारा सवाल पैनल से था, मुअत्तल रुकनियत के बावजूद शहरयार आफरीदी की असेंबली में मौजूदगी कसूरवार कौन है? पैनल मुत्तफिका तौर पर स्पीकर यानी कस्टोडियन ऑफ द हाउस को जिम्मेदार समझता है। सिर्फ नियाजी साहब ने साथ शहरयार आफरीदी का भी जिक्र किया, वो भी जिम्मेदार है। जी मदर साहब क्विकली कहिएगा। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि वो जो ज़ाहिर सब ने मुत्तफ़िक़ा यही बात की है कि स्पीकर जिम्मेदार हैं, लेकिन आज जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने थ्रेट की है कि जी अगर उनकी मेंबरशिप मुअत्तल की गई तो पीर को इजलास नहीं होने देंगे, ये मेरा ख्याल है थोड़ा सा सोचना चाहिए पीटीआई के लोगों को कि ऑलरेडी एक कशीदा सूरत हाल में, और गवर्नमेंट को भी सोचना चाहिए, एक कशीदा सूरत हाल में इस तरह का थ्रेट जो है वो किसी भी तरीके से डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को आगे नहीं बढ़ाएगा। और शाह महमूद कुरैशी जैसे आदमी से ये तवक्को नहीं रखनी चाहिए कि वो इस तरह इस नहज पे ले जाएंगे चीज़ों को। जहाँ तक स्पीकर की जिम्मेदारी का ताल्लुक है, वो अभी सबने ही कह दिया कि स्पीकर जिम्मेदार हैं, लेकिन मेरा ख्याल है थ्रेटनिंग टोन्स जो हैं वो किसी भी तरीके से बिल्कुल मदर साहब, इसीलिए मैंने ऊपर सवाल भी इस मामले पर एक बात भी की थी कि किस तरह से जो कानून बनाने जाना है, कानून साज असेंबली में लोग पहुंच रहे हैं, वो खुद कानून को कितना जानते और समझते हैं, क्या कवानीन इस तरह से बनाए जाएंगे या कानून बनाने वाले इस तरह से धमकियां देंगे। जो सूरत हाल हमने देखी वो किस तरह का पिक्चर या किस तरह की तस्वीर लोगों के सामने, उन वोटर्स के सामने लेकर आएंगे जो मुंतखब करेंगे। पैनल्स की राय आपने सवाल पे जान ली, अगले सवाल पर आएंगे एक ब्रेक के बाद, और सवाल ये रखेंगे कि आखिर ट्रंप का अमेरिका कैसा होने जा रहा है, कितना महफूज कितना गैर महफूज। तज्जियाकारों की राय जानिए इस ब्रेक के बाद। डोनाल्ड ट्रंप के अमेरिका में खुशामदीद। जो कुछ इंतखाबी रैलियों में कहा था वो मिनो अन अमल दरामद उस पर शुरू हो चुका है। मैक्सिको की सरहद पर 200 मील लंबी यानी तवील दीवार बनाई जाएगी। मशरक़ वस्ता के 7 मुस्लिम ममालिक शाम, सूडान, सोमालिया, इराक, ईरान, लीबिया और यमन के शहरी आरजी तौर पर अमेरिका में दाखिल नहीं हो सकेंगे। 12 मुल्की तजारती मुआहदा ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप खत्म कर दिया गया। दुनिया भर में CIA के खुफिया टॉर्चर सेल खोलने का फैसला किया गया है। भारत के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने का ऐलान। खाना जंगी में मुब्तला शाम में महफूज इलाके कायम करने का इंदिया। ओबामा हेल्थ केयर में वसी इस्लाहात का ऐलान। तशद्दुद करने पर यकीन रखता हूं क्योंकि आग का मुकाबला आग ही से किया जा सकता है। ये वो इक़दामात हैं जो नए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ओहदे का हल्फ उठाने के बाद लिए हैं। अमरीकी सदर ने हल्फ बर्दारी की तकरीब में कहा, जो कुछ हम करने जा रहे हैं इसकी बाज़गश्त दुनिया के हर मुल्क में सुनाई देगी। हम मुहज़्ज़ब दुनिया को इंतहा पसंद इस्लाम के खिलाफ मुत्तहिद करेंगे और इसे सफ़ाए हस्ती से मिटा देंगे। अमेरिका एक बार फिर पहले की तरह जीतना शुरू कर दे और पहले से ज्यादा जीतेगा। सवाल यह है कि डोनाल्ड ट्रंप का अमेरिका किस तरफ जा रहा है, पसपाई की जानिब या स्टेट्स ऑफ अमेरिका की तरफ? क्या मुसलमान शहरियों पर अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी, दीवार तामीर करने और प्रोटेक्शनिज्म जैसे इक़दामात जमहूरी और फ्री अमेरिका पर सवाल नहीं है? इसी मामले पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। सदारत का ओहदा संभालने के बाद ट्रंप के मुतनाज़िया इक़दामात, अमरीका महफूज हो रहा है या गैर महफूज? 2 ऑप्शन आपके सामने मौजूद हैं। जो कुछ भी इक़दामात लिए जा रहे हैं नए अमरीकी सदर की जानिब से, आप समझते हैं ये अमरीका को या मुस्तकबिल के अमरीका को बहुत महफूज कर देगा, तो महफूज का ऑप्शन। अगर आप इत्तफाक नहीं करते तो गैर महफूज का ऑप्शन। अमजद शुएब साहब। देखिए, जो पॉलिसी अभी अडॉप्ट की जा रही है, मैं तो इसे यही कहूंगा कि बुश के वक्त में एक पॉलिसी अडॉप्ट इन्होंने की थी, वो नाकाम रही, और नाकामी वाली पॉलिसी को जो नाकाम रही उसी को रीइंफोर्स करने दोबारा जा रहे हैं। टेररिज्म का उन्होंने जिक्र किया, टेररिज्म को इस्लाम से जोड़ा, ये मैं समझता हूँ कि यही नैरेटिव भी पहले गलत है। अब अगर आप टेररिज्म के कॉजेज की तरफ नहीं जाते और हेड ऑन अगर सिर्फ टेररिज्म के अगेंस्ट ही लड़ते हैं तो पहले भी 9/11 के वक्त जो दुनिया की हालत थी आज उससे कहीं ज्यादा गैर महफूज है। तो मेरा अपना अंदाजा है कि ये टेररिज्म उससे बढ़ेगा, बहुत सारे ममालिक से लोग फिर निकलेंगे। ये ISIS की अट्रैक्शन जो है वो मेरा ख्याल है सिर्फ एक जगह से रिलेटेड नहीं है, वो तो तकरीबन हर मुल्क में ही कोई ना कोई उसका हमदर्द पाया जाता है। तो एक तो ये टेररिज्म को हैंडल करने का, दूसरा ये है कि नेटो को जिस तरह उन्होंने मैसेज दिया या बाकी कौमों को ट्रेड पैक्ट्स वगैरह ये अपनी मर्जी के करना चाह रहे हैं, कहीं वो टैक्स लगाना चाह रहे हैं, ड्यूटीज वगैरह इंपोज करना चाह रहे हैं, इसमें इनके मुल्क में भी महंगाई बढ़ेगी और बाहर के ममालिक के साथ भी ताल्लुकात इनके खराब होंगे। इंडिया के साथ अगर ताल्लुकात बेहतर कर रहे हैं लेकिन दूसरे ममालिक पे, जैसे अभी नेटो का इन्होंने कहा कि जी नेटो का खर्चा भी हम बर्दाश्त करते हैं, तो जर्मनी ने इनको फौरन इनको चैलेंज किया। उन्होंने कहा जी इंटरवेंशनिस्ट पॉलिसी तो आपकी है, जिसकी वजह से खराब पॉलिसी की वजह से हमें हर जगह जाना पड़ता है आपके साथ। तो मेरा अपना ख्याल है कि ये इसकी पॉलिसी जो हैं
یہ ان کی نیٹو کے ساتھ یورپین یونین میں بھی ان کے مراسم جو ہیں ان کو کمزور کرے گی اور ٹیررزم بڑھے گا جس سے کہ امریکہ خود بھی غیر محفوظ ہوگا اور دوسرے ممالک میں بھی اس سے پریشانی آئے گی کیونکہ یہ کازز کی طرف نہیں جا رہے. دوسرا انہوں نے جو اسرائیل کے بارے میں پالیسی اڈاپٹ کی ہے میں سمجھتا ہوں اس سے پوری اسلامی دنیا میں اس کی ریجیکشن ہوگی اور اس کی وجہ سے اسلامی ممالک کے اندر نفرت پیدا ہوگی اور میرا اپنا خیال ہے کہ جو ملیٹنٹ ایلیمنٹس ہیں وہاں پہ وہ لازماً رسپونڈ کرنا چاہیں گے کسی اور شکل میں اور اسرائیل میں بھی اور امریکہ میں بھی اس سے مسائل بڑھیں گے. غیر محفوظ کا آپشن لے رہے ہیں امجد شعیب صاحب. صافی صاحب دیکھیے اب محفوظ ہوگا یا غیر محفوظ ہوگا یہ تو بات کی بات ہے لیکن ایک چیز ہے کہ امریکہ پاکستان بنتا جا رہا ہے. میں اسے پاکستانائزیشن آپ یو ایس اے کا نام دیتا ہوں. آپ دیکھیں کہ کبھی امریکہ میں تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ الیکشن میں ایجنسیوں کے رول کا ذکر ہوگا یا ایجنسیوں پہ الزامات لگائے جائیں گے. امریکہ میں ہم نے یہ دیکھا کہ ٹرمپ پہ یہ انہوں نے الزام لگایا, سی آئی اے پہ وہ الزامات لگا رہے ہیں اپنی ایجنسیوں پہ, پھر وہ پوٹن کا یا روس کے کردار کا ذکر کیا جا رہا ہے. اسی طرح امریکہ میں یہ تصور نہیں تھا. اب مجھے لگتا ہے کہ جیسے وہ جس طرح اپنے خاندان کو وہاں پریزیڈنسی میں لے آئے ہیں وائٹ ہاؤس میں, جس طرح اس نے اپنے داماد کو عہدہ دے دیا, جس طرح اس کی بیٹی کا, تو لگتا ہے کہ بھائی یہ ڈونلڈ ٹرمپ نہیں ہے, یہ میاں نواز شریف صاحب ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ امریکہ میں کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ پروٹوکول کو صدر وائلیٹ کر لے گا. اوباما جب صدر بنے تو اس کے بعد اس پہ بلیک بیری کا استعمال اس نے اس اگلے دن سے چھوڑ دیا تھا اور امریکہ میں صدر کو یہ اجازت نہیں ہوتی. وہ ابھی تک موبائل استعمال کر رہے, اس سے لگتا ہے کہ جیسے وہ زرداری صاحب ہیں, نہ پروٹوکول کا خیال, اپنا کام چلا رہے ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ امریکہ میں یہ چیز نہیں تھی. وہ پاکستانی سیاستدانوں کی طرح ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا جو حلف برداری کی تقریب تھی وہ واشنگٹن کا سب سے بڑا جلسہ تھا. اب ساری دنیا دیکھ رہی ہے, دکھا رہی ہے میڈیا ان کو کہ جی وہاں پہ تو اوباما کا اس سے کئی گنا بڑا تھا. اب یہ ہماری پاکستانی سیاست کی روایت تھی کہ میرا جلسہ بڑا تھا اور تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ. اور پھر سب سے بڑھ کے جو میڈیا کے ساتھ ان کا رویہ ہے, یہ تو پاکستان میں تھا کہ کبھی عمران خان صاحب اینکر پہ اور رپورٹر پہ برستے ہیں, بائیکاٹ کرتے ہیں, کبھی جو ہے بلاول صاحب کہتے ہیں یہ مائک ہٹا دو. اب وہ جو ہے اپنے میڈیا کے خلاف لگے ہوئے ہیں. تو پاکستانائزیشن تو ان کا ہو رہا ہے. البتہ ان کی جو پالیسی ہے اس کے نتیجے مجھے لگتا ہے کہ امریکہ مزید تنہا ہوگا, امریکہ کے خلاف نفرت مزید بڑھے گی, لیکن امریکہ محفوظ ہے اور محفوظ رہے گا. 9/11 کے بعد یورپ غیر محفوظ ہوا ہے, مڈل ایسٹ غیر محفوظ ہوا ہے, پاکستان غیر محفوظ, لیکن امریکہ نے اس سے پہلے اپنے آپ کو محفوظ بنا لیا ہے. تو میرا خیال میں اس کی حفاظت پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. صافی صاحب محفوظ کا آپشن لیتے ہوئے امریکہ کو تنہا اور یہ کہہ رہے ہیں اس کے خلاف نفرت بڑھے گی. مظہر صاحب میرا خیال ہے غیر محفوظ کئی لحاظ سے ہوگا اور اس میں صرف وہ جو ریڈیکل اسلام کی طرف بات کر رہے ہیں صرف وہی نہیں ہے, بلکہ جو میکسیکو کی دیوار جو کھڑی کر رہے ہیں اس میں ظاہر ہے ریفیوجیز کے حوالے سے اور جو امیگرنٹس کے حوالے سے جو چیزیں کر رہے ہیں اس میں بھی ایک انریسٹ پیدا ہو رہا ہے. میکسیکن پریزیڈنٹ نے اپنی ملاقات ان سے پوسٹ پون کر دی ہے. ایک چیز کا ضرور کریڈٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو جاتا ہے کہ ان کا ظاہر اور باطن ایک جیسا ہے. یعنی جو بات انہوں نے کیمپین میں کی وہی صدر بننے کے بعد بہت سے لوگوں کا خیال تھا کہ جی کیمپین کی باتیں اور ہوتی ہیں, جب صدر بنیں گے تو بالکل دوسرے انداز میں بنیں گے, لیکن انہوں نے ایسا لگ رہا ہے کہ اپنی 4 سال کا جو پروگرام ہے وہ اگلے 100 دن میں انہوں نے کمپلیٹ کرنا ہے. جس تیزی سے جا رہے ہیں, جتنی سنسنی پھیلا رہے ہیں دنیا میں اور جو اقدامات کر رہے ہیں اس سے امریکہ کیا محفوظ ہوگا, اس سے امریکی غیر محفوظ ہو جائیں گے. کیونکہ جس طرح کی پالیسیز ہیں خود امریکہ کے اندر رائٹس جو ہے پھوٹ پڑ سکتی ہے اور جس طرح کے مظاہرے ان کے خلاف ہو رہے ہیں, جتنی پالیسی سخت کریں گے وہ صرف جو مسلم شدت پسند ہیں وہ تو اپنی جگہ, لیکن جو امیگرنٹس ہیں وہ صرف مسلمز نہیں ہیں, نان مسلمز بھی ہیں اور ان کے اندر بھی ایک بے چینی پائی جا رہی ہے. تو اس وقت ان کی پالیسی نے امریکہ کے اندر ایک بے چینی پیدا کر دی ہے, دنیا میں ایک بے چینی پیدا کر دی ہے. جو جیروزلم میں وہ کرنے جا رہے ہیں اس کی وجہ سے مڈل ایسٹ میں ایک مرتبہ پھر انریسٹ آ جائے گا, اور ایران کے ساتھ جو صورتحال ہے, ٹرکی کے ساتھ تو وہ اتنی تیزی سے کر رہے ہیں کہ مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ اگلے 100 دن جو ہوں گے اس میں اتنی زیادہ جو ہے وہ سنسنی دنیا میں پھیل جائے گی
کہ یہ امریکہ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا سچویشن. اس لیے میرا خیال ہے کہ امریکہ زیادہ غیر محفوظ ہو جائے گا. مگر صاحب غیر محفوظ کا آپشن لیتے ہیں، کہہ رہے ہیں 100 دن میں اتنے اقدامات کرنے چاہ رہے ہیں کہ بہت سنسنی پھیلے گی، اور دکھائی یہ دیتا ہے کہ شاید ٹرمپ صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ 4 سال کے کام ان 100 دن میں کر لیں. بریک پہ جائیں گے، بریک سے واپس آئیں گے. ارشاد بھٹی، بابر ستار اور نیازی کا تجزیہ آپ کے سامنے ہوگا. صدارت کا عہدہ سنبھالنے کے بعد ٹرمپ کے متنازع اقدامات، امریکہ محفوظ ہو رہا ہے یا غیر محفوظ؟ ارشاد بھٹی صاحب. جی، اس میں یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے. دیکھیں، ٹرمپ صدر بننے کے بعد عوام کا سڑکوں پر آنا، ٹرمپ کی اور ان کی پارٹی کا بہت سارے فیصلوں پہ ایک پیج پہ نہ ہونا، ٹرمپ اور CIA میں بہت اختلافات ہیں بہت سارے ایشوز پہ. 50 سے زیادہ ممالک ایسے ہیں کہ جو ٹرمپ سے خوش نہیں ہیں، جن کے تحفظات ہیں. مسلم ممالک کو چھوڑیں، ان کے تو 6 انہوں نے پابندی لگا دی، 10 کو مانیٹرنگ میں رکھ لیا. امریکہ اور میکسیکو کے جو ہے وہ بھی سرحد والا بھی ہو گیا. بلا شبہ یہ سب اچھے سائن نہیں ہیں، اور اس میں یہاں پوپ کیتھولک چرچ جو والے ہیں وہ بھی بہت ناراض ہیں. لیکن یہاں امریکن اسٹیبلشمنٹ کا کردار بہت امپورٹنٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ اگر امریکن یہ جو جتنے بھی بش تھے یا اس سے پہلے بھی جتنے بھی ہارڈ فیصلے ہوتے تھے، اس میں امریکن اسٹیبلشمنٹ پیچھے سے وہ ایک درمیان کا رستہ نکال لیتی تھی. اگر ٹرمپ نے وہی کیا جو انہوں نے اپنے الیکشنز میں انتخابی تقاریر میں کرتے رہے ہیں، یا وہی وعدے وہی سارے جیسے انہوں نے وہ آگے بھی امپلیمنٹ کیے، اور امریکن اسٹیبلشمنٹ اس پہ کنٹرول نہ کر پائی ان کو کہ اس میں درمیان کا رستہ نہ نکلا، تو بلا شبہ یہ امریکہ کے اندر ڈویژن ہوگی، جو کہ امریکہ کو باہر سے کوئی خطرہ نہیں ہے. امریکہ سپر پاور ہے، اور وہ ایک دن میں سپر پاور نہیں بنا، اس کو بڑا لمبا عرصہ لگا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جتنا لمبا اتنے عرصے میں وہ ڈاؤن فال بھی ہوگا. لیکن یہ ہے کہ اگر درمیان کا رستہ انہوں نے امریکن اسٹیبلشمنٹ میں، ٹرمپ کی اپنی پارٹی میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو بہت بیلنسڈ لوگ ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو تنازعات سے بچا جائے، چیزوں کو ایسی چیزیں نہ کی جائیں جس سے امریکہ میں کوئی رفٹ پیدا ہو اور زیادہ لوگ مظاہروں میں آئے، زیادہ لوگ آئیں. تو اس لیے اگر وہ لوگ کامیاب ہو گئے، امریکن اسٹیبلشمنٹ کامیاب ہو گئی، تو پھر تو ٹھیک ہے. ادروائز اگر یہ ٹرمپ جیسے سلیم صافی صاحب نے کہتے ہیں کہ یہ پختون ہے، اگر یہ اس پختونزم پہ قائم رہا تو پھر نہ صرف امریکہ غیر محفوظ ہو جائے گا بلکہ پوری دنیا غیر محفوظ ہو جائے گی. یار ایک وہ مذاق کی بات تھی. ارشاد بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر امریکہ غیر محفوظ ہوا تو پاکستان، پوری دنیا بھی غیر محفوظ ہو جائے گی، لیکن اگر امریکن اسٹیبلشمنٹ کامیاب ہوئی تو عائشہ یہ ایک اس کو واضح کر لے. جی، یہ پختون اور اس کا جو ہے اس سے غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے. وہ تو گپ شپ میں بات ہو رہی تھی، اور انہوں نے کہا کہ بٹری صاحب نے یار ایک تو جو دل میں ہوتا ہے وہ اس کے منہ پہ آ جاتا ہے، تو اسی کانٹیکس میں یہ بات کی کہ ہاں یار اس لحاظ سے وہ کی گئی. لائٹ منہ میں بات کرتے ہوئے بابر ستار صاحب. عائشہ دیکھیے، خوف اور نفرت بڑھانے سے معاشرے میں وہ معاشرے محفوظ نہیں ہوتے، اور اگر معاشرہ اپنے آپ کو محفوظ نہ سمجھے تو پھر وہ ملک بھی مزید محفوظ نہیں ہوتا. جو بات مظہر صاحب کر رہے تھے میں اس کے ساتھ بالکل اگری کرتا ہوں. دیکھیے، امریکہ کی سٹرینتھ کیا تھی؟ امریکہ کی سٹرینتھ یہ ہے کہ باہر سے جو بھی آتا ہے امریکہ اسے ابزارب کر لیتا ہے اور وہ امریکی بن جاتا ہے. اب یہ پہلی دفعہ ایک پریزیڈنٹ ہے، یعنی امریکہ کو میلٹنگ پاٹ کہتے ہیں کہ جی آتے ہیں لوگ یہیں پہ بس جاتے ہیں، اور الگ الگ کالونیز نہیں بنی ہوئی، وہ ایک جنریشن کے بعد سارے امریکی ہوتے ہیں. باقی ملکوں میں، یورپ کے اندر اسپیشلی، آپ کو الگ الگ وہ گیٹوائزیشن نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے وہاں پہ خطرے زیادہ ہیں، جس کی وجہ سے ایک الگ آئیڈینٹیٹیز لوگ اپنی مینٹین کرتے ہیں. یہ پہلی دفعہ ہے کہ کلچرلی لوگ وہاں پہ انسیکیور فیل کر رہے ہیں اور ایک دوسرے سے خطرہ محسوس کر رہے ہیں امریکہ کے اندر رہتے ہوئے. تو یہ وہ پریجڈس، وہ بائس جو ان کی پالیسیز کی وجہ سے ہو رہا ہے، وہ اندر سے امریکی سوسائٹی کو ایک طرح سے کانفلکٹ کا شکار کر رہی ہے. دوسری بات، امریکہ کی سٹرینتھ یہ ہے کہ وہاں کا معاشرہ اپنے انسٹیٹیوشنز کے پیچھے کھڑا بھی تھا اور اس کے اندر بڑا بلیف رکھتا تھا. یہ پہلی دفعہ ہے کہ فری پریس کو بھی یہ چیلنج کر رہے ہیں، جسے امریکی معاشرہ سمجھتا ہے کہ یہ ایک اچھا انسٹیٹیوشن ہے، اور یہ سامنے لوگوں کے، اور بیہائنڈ دا سینز جن انسٹیٹیوشنز کو وہ ٹرسٹ کرتے ہیں وہ ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز تھیں جنہیں بھی یہ چیلنج کر رہے ہیں. تو ایک لحاظ سے انسٹیٹیوشنل کریڈیبلٹی کو بھی چیلنج کر رہے ہیں، معاشرے کے اندر بھی دراریں ڈال رہے ہیں. اس سے obviously امریکہ کی سٹرینتھ کم ہوگی، میرا خیال ہے غیر محفوظ ہوگا، لیکن امریکی سوسائٹی ریاکٹ بھی کرتی ہے، اور ابھی وہ ریاکشن کے فیز میں جس میں ہمیں یہ سارا نظر آتا ہے کہ وہ نکل کے باہر، سو ہو سکتا ہے یہ بیلنسنگ وہ کر سکیں.
लेकिन अगर ये पॉलिसी सक्सेसफुल हो गई तो गैर गैर महफूज महफूज हो जाएगा। नियाजी साहब। देखिए पहली बात तो यह है कि मेरा ख्याल है कि ये ऑलरेडी ट्रंप से पहले भी एक सोसाइटी पूरी की पूरी इन्हतात पजीर नजर आ रही थी और पिछले कुछ सालों से उसमें तेजी आ रही है और शायद आने वाले सालों में इसमें मजीद तेजी आ जाए। ट्रंप और नो ट्रंप ये एक अमल जारी था। अब ट्रंप के आने से जो उसने किया है, जैसे कि बाबर साहब ने कहा है कि उसने आके सफेद फार्म को जो है सफेद फार्म जो है गैर सफेद फार्म को आड़े हाथों ले रहा है। जो अर्बन सोसाइटी है वो रूरल के सामने खड़ी हो गई है। ब्लू स्टेट जो है नॉन ब्लू स्टेट के सामने आ गई हैं। एक अजीब और गरीब किस्म का ये तनाज़ा ज्यादा एक बाहमी तसादन आ रहा है। अंदर सोसाइटी जो थी, जो इब्राहिम लिंकन का डॉक्ट्रिन था, क्या इंटीग्रेशन आई थी सोसाइटी की, सिविल लिबर्टीज थी, वो सारी की सारी जो है ना वो सारी वो बिल्कुल तितर बितर होती नजर आती है। बाहर के ऊपर आप सारों ने डिस्कस किया है कि आप छोड़ें जो कुछ जो यरूशलेम में वो एम्बेसी शिफ्ट करना चाहता है, मुसलमानों के खिलाफ अलहदा पेनिट एक्शन लेना चाहता है, मैक्सिको के मुकाबले में दीवार खड़ी करना चाहता है। लेकिन इंपॉर्टेंट जो चीज है वो ये है कि एक और अमेरिकन डॉक्ट्रिन था, वो था ग्लोबलाइजेशन का। ये उसके मुकाबले में प्रोटेक्शनिज्म ला रहा है। तो वो जो पूरा जो अब चाइना जो है वो ग्लोबलाइजेशन की तरफ अडॉप्ट करना चाहती है, ये वो प्रोटेक्शनिस्ट बना हुआ है। तो ये